कौन रोहान जबीर दुनिया की बदकिस्मत तरीन लड़की होगी वो जिसकी जिंदगी में रोहान जबीर दाखिल होगा। फोन पर हानम ने महरू से कहा था। आरजे की आंखें गुस्से के बाद सुर्ख हो चुकी थी। कॉरिडोर में दाखिल होने पर उसने पिलर को जोरदार ठोकर मारी थी। शायद हानम जानती नहीं थी कि वो अनजाने में जो कह गई थी उसके बदले में आरजे उसे कभी माफ नहीं करने वाला था। एक बार लगा था उसे खुद को नॉर्मल करने में, और फिर वो गहरी सांस लेता हुआ आगे बढ़ गया था। 5 मिनट बाद वो पुरसुकून सा क्लास में बैठा मिस उम्मे हानम का इंतज़ार कर रहा था। क्या पता हानी वो दुनिया की सबसे खुशकिस्मत तरीन लड़की हो जो रोहान जबीर की ज़िंदगी में दाखिल हो। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। एक रैशनलिस्ट अगर खुदा को ना मानकर अपने आप को अजीम समझे तो वो बेवकूफ़ हुआ ना। उसके पास अक्ल होती तो वो खुदा की निशानियों को पहचान लेता ना। अच्छा छोड़ो इन बातों को, तुम आज जल्दी एकेडमी आ जाना, कुछ काम है। और कोई इंसान ये नहीं जानता कि दूसरा इंसान अल्लाह पाक से कितना करीब तर है। कैसा काम? हानम ने पूछा। वो उसकी दूसरी बात को नज़रअंदाज कर गई थी। तुम आओ तो सही, फिर बताती हूँ। ओके, क्लास का टाइम हो गया है, वो ले लूँ फिर आती हूँ। हानम ने पुरसुकून से अंदाज में कहते हुए फ़ोन बंद किया था। जैसे ही वो क्लास में दाखिल हुई, आरजे को क्लास में देखकर वो थोड़ा हैरान हुई थी। वो आज वक़्त से पहले मौजूद था। तो कमाल ये कि वो खिड़की से बाहर आसमान को नहीं तक रहा था। कैसी है आप मिस हम्मे हानम? वो तमीज़ से पूछ रहा था। हानम का तो हैरत से मुंह खुल गया था। क्या हुआ मिस हानम, आप ठीक हैं? वो हूँ बनी उसे देख रही थी। जब आरजे ने दोबारा पूछा, वो संजीदा दिखाई दे रहा था। अल्लाह तौबा, कितने रूप हैं इस शख्स के। अल्लाह इस बला से बचाना मुझे। हानम ने दिल ही दिल में दुआ की थी। जी मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, वो संभल कर बोली थी। अलबत्ता आरजे के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी थी। वो जैसे उसकी सोच पड़ गया था। कुछ दिन रह गए थे हानम की इस कॉलेज में। 2 महीने पूरे होने वाले थे। वो ये कुछ दिन बिना किसी हंगामे के गुजारना चाहती थी, लेकिन आरजे ऐसा होने नहीं देने वाला था। आसिया बेगम माहम के साथ बाजार आई थी, घर का कुछ सामान लेने की गर्ज से। शाम हो गई थी। इन्हें वक्त का पता ही नहीं चला। सर्दियों के मौसम में शामें वैसे भी जल्दी दिन को ख़त्म कर देती है। जल्दी चलो माहम, हाली बस आने वाली होगी और खाना भी बनाना है। आसिया बेगम ने बेध्यानी में सड़क पार करते हुए कहा था, जब सामने से आती गाड़ी उनसे टकरा गई थी। अम्मी! माहम जो थोड़ा पीछे थी, उसकी खौफनाक आवाज़ गूंज कर रह गई थी। वो गेट से बाहर निकली थी। बेध्यानी में रास्ते में पड़े हुए पत्थर से उसका पाँव टकरा गया था। हस्बी अल्लाह! हानम बड़बड़ाई थी। जाने क्यों उसका दिल घबरा गया एकदम। इसे सख्त गुस्सा आया हुआ था। महरू ने उसे जल्दी आने का कहा था और वो आई भी नहीं थी। अंधेरा होना शुरू हो गया था। ठंड की शिद्दत में भी इजाफा हुआ था। वो जल्द अज जल्द अब घर पहुंचना चाहती थी। वो अपने कमरे में लेटा था। बाहर से उसे शोर की आवाज़ें आ रही थी। मक्की खाना बना रहा था और आरजे अच्छे से जानता था कि आज किचन की खैर नहीं है। वो अभी बेड से नीचे उतरा ही था जब चंगाड़ते मोबाइल ने उसकी तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाई। मोबाइल की स्क्रीन पर नंबर देखकर उसके होठों पर मुस्कुराहट उभरी। कैसे हो शामू काका? फोन को कान से लगाते हुए उसने पूछा। सलाम करते हैं पहले आरजे, हशाम ने जवाब दिया। उफ, फिर से लेक्चर। मौलवी साहब, आप मुझे इसलिए फ़ोन करते हैं कि अखलाकियात की बात बता सके। आरजे ने मसनूई खुशबू से कहा। नहीं, तुम खुद ही सीख जाओगे। हशाम को यकीन था और उसकी बात पर आरजे का फलक शगाफ कहकहा उभरा था। वो दरवाज़ा खोलकर कमरे से बाहर निकला था। अब उसका रुख किचन की तरफ था, जहाँ मक्की ने हर चीज़ को तहस नहस किया हुआ। पूरे किचन में उसने सब्जियों को फैलाया हुआ था। आरजे के किचन को देखकर होश उड़ गए थे। वो काफ़ी सफाई पसंद था और ये शायद उसमें वाहद एक अच्छी आदत थी। मक्की, ये क्या किया तुमने? वो तकरीबन चिल्लाया था। फ्राइड राइस बनाने की कोशिश कर रहा था। अप्रन पहले, मक्की ने पलट कर कहा था, जिसकी आंखों से आंसू निकल रहे थे। लेकिन तुम क्यों रो रहे हो? आरजे हैरान हुआ। रो नहीं रहा यार, प्याज काट रहा हूँ, मक्की ने सू सू करते हुए जवाब दिया था, जिस पर एक बार फिर आरजे का कहकहा उभरा था। हंसो मत आरजे, तुम्हें उसकी हेल्प करनी चाहिए। शाम जो उनकी बातें सुन रहा था, उसके हंसने पर कहा था। उसने मुलाजिम को छुट्टी दी थी, अब भुगते। वो बेरहम हुआ। नहीं शाम भाई, मुलाजिम की वाइफ की तबीयत ख़राब थी,
وہ چھٹی مانگ رہا تھا، میں نے دے دی، اب یہ کہہ رہا ہے کھانا تم بناؤ۔ مکی نے روتے ہوئے اس کی شکایت لگائی تھی، یار تم لوگ آرڈر کر لو، کیوں اپنے آپ کو عذاب میں ڈال رہے ہو؟ نہیں، کھانا تو یہی بنائے گا۔ اس نے شام کی بات کاٹی، لگے رہو منا بھائی، وہ ایک آنکھ دباتا شرارت سے کہتا کچن سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ مکی نے موبائل میں ریسیپی پر نظر دوڑائی اور پھر جلدی جلدی ہاتھ چلانے لگ گیا تھا۔ سنو بی جان چاہتی ہے کہ میں شادی کر لوں۔ حشام اسے اب اپنی مشکلات بتانے والا تھا۔ یعنی کہ خودکشی کر لو؟ آر جے نے مذاق اڑایا۔ شادی خودکشی نہیں ہوتی آر جے۔ حشام کو اس کی بات بری لگی تھی۔ اچھا تو کر لو نا پھر، مجھے بھی بہت کچھ کرنا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم شادی کر کے بی جان کی یہ خواہش پوری کر دو۔ حشام نے صاف بات کی۔ بٹ آر جے کو جھٹکا لگا، وہ حشام کی بات پر ہنسا اور پھر ہنستا ہی چلا گیا۔ تمہیں لگتا ہے کہ شامو کاکا میں اتنا بیوقوف ہوں جو دوسروں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے شادی کر لوں گا؟ ویری انٹرسٹنگ، وہ طنزیہ بول رہا تھا۔ تم تو کچھ بھی کر سکتے ہو نا، حشام نے اس کی بات یاد دلائی، لیکن وہ کام جو میں کرنا چاہوں، اور ویسے بھی آج کل کے دور میں شادی کی کیا ضرورت ہے، 3-4 نام کی بیویاں تو میں ویسے بھی ایک وقت میں رکھ سکتا ہوں، وہ محفوظ ہوتے ہوئے بولا تھا۔ اب تم شادی کا بھی مذاق اڑاؤ گے؟ حشام ناراض ہوا۔ لیکن کوئی شادی کے لائق ہو تب نا، اور ایک ہی عورت کے ساتھ زندگی گزارنے کا سوچنے سے ہی میرا دم گھٹتا ہے۔ شادی میں ضرور کروں گا، اپنی پسند سے، اور 3-4 لڑکیوں سے کروں گا نا۔ وہ اسے اپنے ارادوں سے آگاہ کر رہا تھا۔ ویسے آر جے، تم نہ کوئی بہت ہی گھٹیا اور ذلیل انسان ہوں؟ آر جے نے اس کی بات اچکی تھی اور پھر خود ہی اپنی بات پر قہقہہ لگایا تھا۔ تم سے بات کرنا ہی فضول ہے۔ حشام کو افسوس ہوا تھا۔ یعنی تم 3-4 لڑکیوں کی زندگی برباد کرو گے؟ کون روحان جمیل؟ دنیا کی بدقسمت ترین لڑکی ہوگی وہ جس کی زندگی میں روحان جمیل داخل ہوگا۔ ام حانم کے الفاظ اس کی سماعت میں گونج گئے تھے۔ اس کے ہونٹوں پر پھیلی ہنسی ایک دم سمٹی۔ لیکن تم سے بات کر کے میں اچھا خاصا فریش ہو جاتا ہوں، کیونکہ تم باتیں ہی ایسی کرتے ہو۔ روحان جمیل واقعی حشام جمیل کی باتوں پر سب سے زیادہ ہنستا تھا۔ اور جہاں تک بات ہے لڑکیوں کی زندگی خراب کرنے کی، لڑکیاں تو اب بھی خود میرے پاس برباد ہونے آتی ہیں۔ البتہ شادی کا بھی میں نے نہیں سوچا۔ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا تھا۔ اور سناؤ، حویلی کب جا رہے ہو؟ بی جان یاد کر رہی تھی تمہیں، جبکہ حشام نے بات پلٹ دی تھی۔ گاڑی چلاتے ہوئے اس کے موبائل پر رنگ ہوئی تھی، جس سے اس کا دھیان بھٹکا اور گاڑی سامنے سڑک پار کرتے ہوئے کسی سے ٹکرا گئی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ وہ گھبرا کر گاڑی سے باہر نکلا تھا اور پھر سامنے موجود شخصیت کو دیکھ کر وہ دنگ رہ گیا تھا۔ آسی، وہ بڑبڑایا تھا۔ مہم ہاتھ میں پکڑے شاپر ایک طرف رکھتے ہوئے آسیہ بیگم کی طرف بڑھی تھی۔ گاڑی نے بس ہلکا سا چھوا تھا۔ سیٹھ ہمدان نے بروقت بریک لگا لی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں امی؟ مہم ایک دم ڈر گئی تھی۔ لوگوں کا ہجوم ان کے ارد گرد جمع ہو گیا تھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں۔ آسیہ بیگم نے اٹھنے کی کوشش کی تھی، لیکن ٹانگ میں ایک ٹیس سی اٹھی تھی۔ آپ کو نظر نہیں آتا؟ جب ڈرائیونگ نہیں آتی تو روڈ پر کیوں نکلتے ہیں آپ لوگ؟ مہم اس شخص کو دیکھتے ہوئے ایک دم چیخی تھی۔ آسی، تم ٹھیک ہو؟ سیٹھ ہمدان جیسے ٹرانس سے باہر آیا اور آسیہ بیگم کی طرف بڑھا تھا۔ وہ اسے پہچان گیا تھا۔ اتنے سالوں بعد بھی وہ اسے ایک پل میں پہچان گیا تھا۔ اور یہی حال آسیہ بیگم کا ہوا جب انہوں نے اپنے سب سے اچھے غزل کو اتنے سالوں بعد دیکھا تھا۔ زیادہ لگی تو نہیں؟ وہ پاس بیٹھتے ہوئے پوچھ رہا تھا، جبکہ مہم پھونک بھری دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، آسیہ بیگم نے مہم کا سہارا لے کر اٹھتے ہوئے جواب دیا۔ سیٹھ ہمدان نے آسیہ بیگم کے چہرے پر تکلیف کے آثار دیکھ لیے تھے۔ آسیہ بیگم کو سلامت دیکھ کر لوگوں کو ہجوم چھٹ گیا تھا۔ آ جاؤ، ہاسپٹل چلتے ہیں، شاید تمہیں زیادہ لگی ہے۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، میں نے کہا نا چلو۔ ہمدان صاحب نے غصے سے ان کی بات کاٹی تھی، اور آسیہ بیگم کو لگا تھا کہ وقت کہیں نہیں گیا۔ اس کے سامنے کھڑا ہوا شخص آج بھی ویسا کہ ویسا ہی ہے، جیسے کہیں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اور اسے سیٹھ ہمدان کو دیکھتے ہی اسے اپنی ڈائری میں لکھی غزل یاد آ گئی۔ تمہیں آسماں بنایا ہے اپنا، تو آسماں سے گرا بھی سکتی ہوں۔ ستاؤ گے مجھ کو یوں ہی، تو چھوڑ کر جا بھی سکتی ہوں۔ بے رحموں کی کمی کب ہے، میں اپنے زخموں پر مسکرا بھی سکتی ہوں۔ روتی ہی رہوں گی کیا ہمیشہ، ظالم ہوں تمہیں رلا بھی سکتی ہوں۔ تمہارے کہنے سے بے وفا ہو جاؤں گی کیا، یہ الزام میں تم پر بھی تو لگا سکتی ہوں۔
جاگے تھے جو جذبات محبت کے، انہیں میں گہری نیند سلا بھی سکتی ہوں۔ سہم لیا بہت تیرے چھوڑ جانے کے ڈر سے، اب اس خوف سے تجھے ڈرا بھی سکتی ہوں۔ چیخو مت، چیخو مت میری جان، تمہاری آنکھوں پر ترس آتا ہے، ورنہ یہ تماشا میں بھی لگا سکتی ہوں۔ جیسے ہی وہ گلی میں داخل ہوئی تھی، ایک بڑی سی سیاہ رنگ کی گاڑی گلی سے مین روڈ پر داخل ہوئی۔ خانم چونکی تھی، ان کے محلے میں اس طرح کی گاڑی کسی کی نہیں تھی۔ وہ آس پاس کے گھروں کو جانتی تھی، شاید کسی نے نہیں لی ہو۔ وہ بڑبڑاتی ہوئی گھر کی جانب بڑھی۔ خلاف معمول پہلی دستک پر ہی دروازہ کھل گیا تھا جو ماہم نے کھولا تھا۔ امی کدھر ہے؟ خانم کو حیرت ہوئی۔ اندر ہے۔ ماہم تھوڑی سنجیدہ تھی۔ خانم نے قدم تیزی سے کمرے کی طرف بڑھائے۔ اماں، کیا ہوا آپ کو؟ طبیعت ٹھیک ہے نا؟ آسیہ بیگم کو بستر میں لیٹے دیکھ کر خانم ایک دم پریشان ہو گئی تھی۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، آسیہ بیگم نے مسکرا کر جواب دیا۔ بازار سے واپسی پر چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا امی کا، ماہم نے جیسے دھماکہ کیا تھا۔ خانم تو جیسے سن ہو گئی تھی۔ ارے نہیں، میں بالکل ٹھیک ہوں، کچھ نہیں ہوا مجھے، تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، آسیہ بیگم نے خانم کے پیلے پڑتے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اور کمال یہ کہ وہ گاڑی والا امی کا کزن نکلا جو ابھی ابھی گیا ہے۔ ماہم کی بات پر خانم کو وہ گاڑی یاد آ گئی۔ انہیں نظر نہیں آیا کیا؟ ایسے کیسے؟ انہوں نے خانم کے آنسو جیسے گلے میں اٹک گئے تھے۔ غلطی اس کی نہیں تھی، میرا ہی دھیان نہیں تھا۔ اور خوشی ہے مجھے اس بات کی، اگر میں اس کی گاڑی سے نہ ٹکراتی تو ہم دوبارہ کبھی نہ ملتے۔ چلو اس بہانے ملے تو صحیح۔ آسیہ بیگم کے لہجے میں واقعی خوشی تھی، جبکہ خانم پریشان ہو گئی تھی۔ اگر امی کو کچھ ہو جاتا، وہ اس خیال سے ہی گھبرا گئی تھی۔ ان کا واحد سہارا اس دنیا میں ان کی ماں ہی تھی۔ وہ شکر ادا کر رہی تھی اللہ کا، جس نے ان پر اپنا رحم کر دیا تھا۔ آسی نے اتنے سال بیوگی اور غربت میں اس چھوٹے سے گھر میں گزار دیے۔ میں کیسا انسان ہوں، کبھی پلٹ کر خبر تک نہ لی۔ سیٹھ ہمدان گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے سوچ رہے تھے، اتنے پیارے بچے ہیں، اگر آج میری وجہ سے آسی کو کچھ ہو جاتا تو میں کبھی خود کو معاف نہیں کر پاتا۔ آسیہ بیگم کی اجڑی حالت دیکھ کر کہیں دور بہت پرانے سوئے جذبات ایک دم جاگے تھے۔ وہ جتنی اہم اس کے لیے کل تھی، آج بھی اتنی ہی تھی۔ وہ کبھی اسے نہیں بھولا تھا، آج بھی نہیں۔ خانم کا آج کالج میں آخری دن تھا، اس کے 2 ماہ پورے ہو گئے تھے۔ کالج کا مستقل ٹیچر واپس آ گیا تھا۔ ویسے بھی اس کے اپنے پیپر ہونے والے تھے، وہ مزید جاب نہیں کر سکتی تھی۔ پہلے لیکچر میں آرجے نہیں تھا۔ خانم نے شکر ادا کیا تھا بچوں نے آج کچھ بھی نہیں پڑھا تھا، بلکہ خانم نے ان سے اپنی کچھ باتیں شیئر کی تھی اور انہیں بہت سی اچھی باتیں بتائی تھی۔ اس وقت وہ اسٹاف روم میں اکیلی بیٹھی تھی جب اسٹوڈنٹس کا گروپ اس کے پاس آیا تھا۔ یہ وہ بچے تھے جنہیں وہ بہت پسند آئی تھی۔ میم، ہمیں آپ کا آٹوگراف چاہیے۔ خانم حیران ہوئی، اس نے کبھی اپنے اسٹوڈنٹ لائف میں یہ کام نہیں کیا تھا، لیکن کیوں؟ اس نے پوچھا۔ ہمیں یاد رہے گا کہ مس خانم نے ہمیں پڑھایا تھا۔ کبھی ان کی عجیب و غریب خواہش پر خانم نے ان کی ڈائری پر کچھ اقوال لکھ کر اپنا نام لکھ دیا تھا۔ سب چلے گئے تھے، حفصہ رہ گئی تھی۔ آپ کو کیا چاہیے؟ خانم نے سوالیہ نظروں سے پوچھا۔ آنکھیں کھول کر تو سبھی لکھ لیتے ہیں، سبھی سائن کر لیتے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ آپ آنکھیں بند کر کے میری ڈائری پر سائن کریں۔ یہ کیا بات ہوئی؟ مجھے نہیں آتے سائن کرنے آنکھیں بند کر کے، خانم نے جواب دیا۔ پلیز میم، پلیز، آپ میرے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ اتنی سی گزارش قبول کر لیں۔ حفصہ نے منت کی۔ ٹھیک ہے، مجھے قبول ہے، لاؤ کدھر کرنے ہیں سائن؟ خانم نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے زبردستی مسکراہٹ چہرے پر لا کر حامی بھری تھی۔ جتنے صفحات پر میں کہوں گی آپ نے اتنی بار سائن کرنا ہے، حفصہ نے کہتے ہوئے اپنی ڈائری آگے بڑھائی۔ خانم نے آنکھیں بند کر کے پہلے صفحے پر سائن کیا۔ بس؟ نہیں میم، اور بھی کرنے ہیں۔ وہ نہ جانے کتنی جگہ پر اس سے سائن دے چکی تھی۔ اب کھولوں آنکھیں؟ جانے کیوں خانم کو عجیب سا محسوس ہوا تھا۔ اس کی چھٹی حص نے کوئی الارم بجایا تھا۔ حفصہ نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ کھول لے آنکھیں مس خانم، وہ آواز اسے کرنٹ کی طرح لگی تھی۔ خانم نے جھٹ سے آنکھیں کھولی تھی۔ سامنے روحان جمیل کھڑا تھا، زہریلی مسکراہٹ لیے۔ خانم کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ میں کچھ کاغذ تھے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ چیخی۔ ریلیکس ٹیچر جی، یہ دیکھیں، بقول آپ کے میں نے آپ کو دنیا کی بدقسمت ترین لڑکی بنا دیا ہے۔ آرجے نے وہ کاغذ اس کی جانب بڑھائے۔ کیا ہے یہ؟ ناگواری سے پوچھا گیا۔ خود دیکھ لو۔
वो गहरी नजरों से उसे देख रहा था। कागज पर नजर पड़ते ही हानम का दिमाग उल्टा था। वो निकाहनामा था जिस पर उसके साइन मौजूद थे। अफसा उसे धोखा दे गई थी। हानम को अपना सर चकराता महसूस हुआ था। क्या बकवास है ये। मुश्किल से हिम्मत जमा करके हानम ने वो कागज उसके मुंह की तरफ उछाला था, बल्कि मुंह पर मारा था। उफ, आहिस्ता बोलो मिस, तुमने ही कहा था दुनिया की बदकिस्मत तरीन लड़की होगी जिसकी किस्मत में रूहान जमीन दाखिल होगा। लो अब मैंने तुम्हें ही बदकिस्मत बना दिया। वो आंख दबाते हुए बोला था और फिर टांग पर टांग जमाकर आराम से सोफा पर बैठ गया था। आनम को तो उसकी बात सुनकर ठंडे पसीने आ गए थे। उसने चारों तरफ देखा था और शुक्र किया था कि वहाँ कोई मौजूद नहीं था। अपनी बकवास बंद करो, मैं अभी प्रिंसिपल को बताती हूँ कि तुमने इंतहाई शर्मनाक हरकत की है। खानम का दिल कर रहा था कि वो उसे मार डाले। उसका दिल डूब रहा था। और तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हारा यकीन करेगी? वो हंसा था, जबकि हानम को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। तुम्हारी इस बकवास से मुझे कोई लेना देना नहीं। हानम ने कदम बाहर की जानिब बढ़ाए। निकाह हो गया है हमारा मिस उम्मे हानम, वह सुकून से कहता उसे आग लगा गया था। निकाह कोई बच्चों का खेल है जो साइन करने से हो जाएगा। वो मजाक उड़ाने वाले लहजे में बोली थी। लड़की की रजामंदी चाहिए होती है ना, वो मुझे मिल गई। आरजे ने निकाहनामे की तरफ इशारा किया जिसे वो नीचे से उठा चुका था। और तुमने भी कबूल कर लिया है। ठीक है, मुझे कबूल है, लाओ किधर करने हैं साइन। वो उसकी आवाज़ रिकॉर्ड कर चुका था। आनम तो दंग रह गई थी। बाकी की कार्रवाई अब देख लो। उसने मोबाइल पर किसी का नंबर मिलाया था। हाँ बकी, लड़की ने साइन कर दिए हैं, मौलवी को कहो कि निकाह पढ़ाए। उसके अल्फाज ने हानम के पैरों के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। दूसरी तरफ से मौलवी की आवाज़ उभरी थी। वो निकाह पढ़ा रहा था। क्या आपको कबूल है? उम्मे हानम ने बाकायदा अपना और रूहान जमील का नाम सुना था। और रूहान ने किस कदर चालाकी से मौलवी के पूछने पर हानम की रिकॉर्ड की गई आवाज़ से सिर्फ कबूल है को मौलवी साहब तक पहुँचाया था। उसके इस तरह करने पर हानम फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी। 3 बार मौलवी ने पूछा था और 3 बार कबूल है वह सुन चुके थे। जी, साइन कर दी है हानम ने, अब मेरी बारी। वो पुरसकून सा कह रहा था। साइन वो पहले कर चुकी थी। इससे पहले मौलवी मजीद कुछ कहता, हानम को जैसे एक झटका लगा था। वो बिना कुछ बोले स्टाफ रूम से बाहर की जानब भाग गई थी। और फिर वो भागती चली गई। और पीछे आरजे अब कबूल है बोल रहा था। निकाहनामे पर साइन करने के बाद उसने मोबाइल पर चलती रिकॉर्डिंग जिससे मौलवी की आवाज़ उभर रही थी उसको बंद किया। स्टूपिड, भाग गई डर कर। मिन्नतें भी नहीं की मेरी कि ये सब ना करो। अपनी ही बात पर उसने कहा लगाया था। मज़ीद अच्छी वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे।